नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जैसा कि पिछली वीडियो में हमने हरूफ मद्दा के बारे में सीखा था और उसमें हमने सीखा था कि कुरान पाक में कौन से तीन हरूफ हैं जिनको हम लंबा करके पढ़ते हैं, जिसमें हमने तीन हरूफ देखे थे, अलिफ, वाव और या। और फिर इनकी हमने डिटेल भी पढ़ी थी कि अलिफ मदा कहाँ पर होगा, वाव मदा कब होगा, या मदा कब होगा। तो आज का जो हमारा सबक है ये है खड़ी हरकत के बारे में। देखें, कुरान मजीद में सिर्फ और सिर्फ हम अगर लंबा करते हैं तो वो हरूफ मदा को हम लंबा करके पढ़ते हैं। इसके अलावा हम खड़ी हरकत को लंबा करके पढ़ते हैं। और फिर एक और वजह जो है वो मद की है। अगर किसी हर्फ पर मद आ जाए तो उसको हम लंबा करते हैं। और मद कब आती है, किस जगह पर आती है, वो भी हम इंशाल्लाह ताला अगले सबक में हम देखेंगे। तो सिर्फ ये तीन चीजें हैं। इसके अलावा कुरान मजीद में किसी भी चीज को लंबा नहीं करते, ना जबर जेर पेश को, ना दो जबर दो जेर दो पेश को, और बाकी जो इलामात हैं। तो आज हम पढ़ेंगे खड़ी हरकत के बारे में कि खड़ी हरकत को हम किस तरीके से अदा करते हैं। तो ये हमारा सबक नंबर 5 है, जिसमें हम पढ़ेंगे खड़ी हरकत। सबसे पहले इलामात का आपको पता होना चाहिए कि खड़ा जबर हम किसे कहते हैं, खड़ी जेर किसे कहते हैं, और उल्टा पेश किसे कहते हैं, और ये किस तरह से लिखा जाता है। तो ये देखें, ये हमारे पास खड़ा जबर है। हर्फ के ऊपर अगर इस तरह की इलामत हो तो इसको हम खड़ा जबर कहते हैं। और ये खड़ी जेर है, अगर हर्फ के नीचे कुछ इस तरह की इलामत हो तो इसको हम खड़ी जेर कहते हैं। और ये उल्टा पेश है, अगर हर्फ के ऊपर कहीं पर इस तरह की इलामत हो तो ये उल्टा पेश कहलाता है। तो ये तीन हरकत जो हैं, खड़ा जबर, खड़ी जेर और उल्टा पेश, इनको खड़ी हरकत कहते हैं। अब जैसे कि आपको मैंने बताया कि कुरान मजीद में सिर्फ हम हरूफ मद्दा और खड़ी हरकत को ही हम लंबा करके पढ़ते हैं। तो खड़ी हरकत को भी हम एक अलिफ के बराबर लंबा करके पढ़ेंगे। मतलब जिस तरह हमने हरूफ मद्दा को अदा किया था, बिल्कुल उसी तरीके से ही हम खड़ी हरकत को भी अदा करेंगे। जिस तरह से अगर हर्फ के ऊपर खड़ी जबर हो या वहां पर अलिफ मद्दा हो रहा हो तो दोनों की एक ही जैसी आवाज होगी। या कहीं पर अगर या मद्दा हो या हर्फ पर खड़ी जेर हो तो दोनों की एक ही जैसी आवाज होगी। जैसे मिसाल के तौर पर आप देखें कि अगर अलिफ मद्दा हो रहा है, बा के ऊपर जबर है, आगे अलिफ लिखा हुआ है तो अलिफ मद्दा होगा। तो बा अलिफ जबर बा। इसी तरीके से अगर हर्फ के ऊपर, बा के ऊपर अगर खड़ा जबर आ जाए तो उसको भी हम बिल्कुल इसी तरीके से ही पढ़ेंगे। जैसे बा खड़ा जबर बा। तो दोनों की अदायगी बिल्कुल एक जैसी है, हुरूफ मद्दा की और खड़ी हरकत की। जिस तरह अलिफ मद्दा है वैसे खड़ा जबर पढ़ा जाएगा, जिस तरह या मद्दा है वैसे खड़ी जेर पढ़ी जाएगी, और जिस तरह से वाव मद्दा है वैसे ही उल्टी पेश पढ़ी जाएगी। तो सिर्फ ये दो सूरतें हैं जिस सूरत में आपकी जो हर्फ की आवाज है वो लंबी होगी। तो अब हम इसकी मश्क कर लेते हैं। तो मश्क में मजीद जो है वो जो इनकी जो आवाज है और इनमें जो हम ख्याल करेंगे उस चीज को आप और से सुन सकते हैं। चलें अब हम मश्क को शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ता खड़ा जबर ता। ता खड़ी जेर ती। ता उल्टा पेश तू। ता ती तू। वो हरूफ मुस्तालिया में से है, इसको हम, इसके बाद हम मोटे निकालते हैं तो इसको हमने मोटा पढ़ना है।
یہی فرق ہے تا اور قو میں. قو کھڑی زبر قو، قو کھڑی زیر قی، قو الٹا پیش تو، قو قی تو. زا کھڑا زبر زا، زا کھڑی زیر زی، زا الٹا پیش زو، زا زی زو. زال کھڑی زبر زا، زال کھڑی زیر زی، زال الٹا پیش زو، زا زی زو. غا کھڑا زبر غا، غا کھڑی زیر غی، غا الٹا پیش غو، غا غی غو. ان تینوں کی آواز پر خاص خیال کرنا ہے. دیکھیں زا حروف سفیریہ میں سے ہے، اس پر سٹی ہوگی. زال حروف لثیہ میں سے ہے، اس میں نرمی ہوگی. اور غا بھی حروف لثیہ میں سے ہے، اس میں بھی نرمی ہوگی. لیکن زال کو ہم باریک پڑھیں گے اور غا کو ہم موٹا پڑھیں گے. تو ان تینوں کی آوازوں میں فرق رکھنا ضروری ہے. اس فرق کو ذہن میں رکھ کے پڑھیے گا. زا میں سٹی کی آواز، زال میں نرمی کی آواز، غا میں نرمی کی آواز اور ساتھ ہی موٹا پڑھنا ہے. اسی طریقے سے آگے سا اور سین ہے. ٹھیک ہے، سا میں نرمی کی آواز اور سین میں سٹی کی آواز اور صاد میں بھی سٹی کی آواز. لیکن سین سٹی کی آواز کے ساتھ باریک پڑھا جائے گا اور صاد سٹی کی آواز کے ساتھ موٹا پڑھا جائے گا. اس طرح سے سین اور صاد میں بھی فرق رکھنا ہے. ذرا آواز پر دھیان دیجیے گا. زال سا کھڑا زبر سا، سا کھڑی زیر سی، سا الٹا پیش سو، سا سی سو. سین کھڑا زبر سا، سین کھڑی زیر سی، سین الٹا پیش سو، سا سی سو. صاد کھڑا زبر صا، صاد کھڑی زیر سی، صاد الٹا پیش سو، صا سی سو. دال اور ضاد میں بھی فرق رکھنا ہے. دال میں آواز باریک آئے گی اور جبکہ ضاد میں آواز موٹی آئے گی. ضاد حرف مصالحہ میں سے ہے. دال کھڑا زبر دا، دال کھڑی زیر دی، دال الٹا پیش دو، دا دی دو. قاد کھڑا زبر قا، قاد کھڑی زیر قی، قاد الٹا پیش دو، قا قی دو. کاف کھڑی زبر کا، کاف کھڑی زیر کی، کاف الٹا پیش کو، کا کی کو. قاف کھڑا زبر قا، قاف کھڑی زیر قی، قاف الٹا پیش کو، قا قی قو. دونوں کاف میں فرق رکھنا ہے. یہ باریک کاف ہے اور یہ قاف حروف مصالحہ میں سے ہے، موٹا قاف ہے. اس میں آواز باریک آئے گی اور اس قاف میں آواز موٹی آئے گی. تو دونوں قاف میں بھی فرق رکھنا ہے. ایک کاف ہے اور ایک قاف ہے.
ٹھیک ہے، پھر آگے اس طریقے سے ہا اور ہا، ان دونوں کی آواز میں بھی فرق رکھنا ہے۔ ہا جو ہے یہ حلق کے نیچے والے حصے سے، اور ہا جو ہے یہ حلق کے درمیان والے حصے سے، تو دونوں کا جو مخرج ہے وہ بالکل جدا ہے، تو دونوں کی آواز میں خاص خیال کرنا ہے کہ ہا میں ہا کی آواز ہی ہے، اور ہا پڑھتے وقت ہا کی آواز ہی ہے۔ ہا کھڑا زبر ہا، ہا کھڑی زیر ہی، ہا الٹا پیش ہو، ہا ہی ہو، ہا کھڑا زبر ہا، ہا کھڑی زیر ہی، ہا الٹا پیش ہو، ہا ہی ہو، دونوں کی آوازوں میں فرق رکھنا ہے، ہا اور ہا۔ ہا میں حلق کے نیچے سے اور ہا میں حلق کے درمیان سے آواز آئے گی۔ اچھا یہاں پر دیکھیں، یہاں پر الف پر کھڑی حرکت ہے اور یہاں پر حمزہ پر کھڑی حرکت ہے، یہ دونوں ایک ہی ہیں۔ یہ بات ہم نے تیسرے سبق میں سیکھی تھی، حرکات والے سبق میں، کہ الف پر اگر کچھ بھی آ جائے، چاہے زبر ہو، زیر ہو، پیش ہو، کھڑی زبر ہو، کھڑی زیر ہو، الٹی پیش ہو، دو زبر، دو زیر، دو پیش ہو، کچھ بھی ہو، جزم ہو، شد ہو، تو اس کو ہم حمزہ پڑھتے ہیں۔ الف خود ہمیشہ خالی ہوتا ہے، ساکن ہوتا ہے، اور اس سے پہلے ہمیشہ زبر آتی ہے۔ جب الف سے پہلے زبر ہوگی، صرف اس صورت میں الف پڑھا جاتا ہے، اس کے علاوہ الف نہیں پڑھا جاتا۔ تو الف پر اگر کچھ بھی آ جائے تو اس کو ہم حمزہ پڑھتے ہیں، اس لیے یہ بھی حمزہ کھڑی زبر آ ہے اور یہ بھی حمزہ کھڑی زبر آ ہے، یہ دونوں ایک ہی حرف ہیں، صرف لکھنے کے انداز دو ہیں، تو اس کو ہم حمزہ ہی پڑھتے ہیں، یہاں پر ہم الف نہیں پڑھتے۔ چل، حمزہ کھڑی زبر آ، حمزہ کھڑی زیر ای، حمزہ الٹی پیش او، آ ای او، عین کھڑی زبر آ، عین کھڑی زیر عی، عین الٹا پیش او، آ عی او، خا کھڑا زبر خا، خا کھڑی زیر خی، خا الٹا پیش او، خا خی او، غائن کھڑا زبر غا، غائن کھڑی زیر غی، غائن الٹا پیش غو، غا غی غو، با کھڑا زبر با، با کھڑی زیر بی، با الٹا پیش بو، با بی بو، میم کھڑی زبر ما، میم کھڑی زیر می، میم الٹا پیش مو، ما می مو، واو کھڑی زبر وا، واو کھڑی زیر وی، واو الٹا پیش وو، وا وی وو۔ جیسا کہ ہم پہلے سبق میں بھی ہم نے پڑھا تھا کہ عربی زبان میں صرف اور صرف ایک حرف ہے جس پر ہونٹ گول ہوتے ہیں، اور وہ صرف اور صرف واو ہے۔ تو واو پر چاہے زبر زیر پیش ہو، چاہے کھڑی زبر کھڑی زیر الٹی پیش ہو، کچھ بھی ہو، اس پر ہمیشہ ہونٹ گول ہونے چاہیے۔
تو اس کو ہونٹ گول کر کے ادا کرنا ہے. ایک دفعہ پھر سے سن لیں. واو کھڑی زبر وا، واو کھڑی زیر وی، واو الٹا پیش وو، وا وی وو. فا کھڑا زبر فا، فا کھڑی زیر فی، فا الٹا پیش او، فا پی او. لام کھڑی زبر لا، لام کھڑی زیر لی، لام الٹا پیش لو، لا لی لو. نون کھڑا زبر نا، نون کھڑی زیر نی، نون الٹا پیش نو، نا نی نو. را کھڑا زبر را، را کھڑی زیر ری، را الٹا پیش رو، را ری رو. جیم کھڑی زبر جا، جیم کھڑی زیر جی، جیم الٹا پیش جو، جا جی جو. شین کھڑا زبر شا، شین کھڑی زیر شی، شین الٹا پیش شو، شا شی شو. یا کھڑا زبر یا، یا کھڑی زیر یی، یا الٹا پیش یو، یا یی یو. تو یہ تھی کھڑی حرکات کے ساتھ حروف مفردات کی ادائیگی. تو ہر ایک حرف کی آواز پر خاص خیال کرنا ہے، آواز کا دھیان رکھنا ہے کہ کس حرف میں کس طرح کی آواز نکالنی ہے. تو انشاءاللہ تعالی اگلے سبق میں ہم کچھ نئے حروف سیکھیں گے حروف لین کے بارے میں، کہ وہ کیا ہوتے ہیں اور ان کو ہم کس طریقے سے ادا کرتے ہیں اور ان کے کیا خاصیت ہیں. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.